السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. سیکنگ نالج از obligatory on every مسلم مین اینڈ وومن. یہاں پہ علم سے مراد دین کا علم ہے، چاہے اس کی بیسک لیول انڈرسٹینڈنگ ہو یا ایڈوانس لیول ہو. اگر ہم اپنی سوسائٹی کے اندر دیکھیں، چاہے وہ اسکولز ہوں، یونیورسٹیز ہوں، کالجز ہوں، تو ہمیں جو بیسک لیول انڈرسٹینڈنگ بھی دی جاتی ہے اس کی اپلیکیشن سے ہم ناواقف ہیں. چاہے وہ شریعہ سائنسز کی کوئی بھی فیلڈ ہو، کوئی بھی فیکلٹی ہو، چاہے وہ قرآن ایگزرسز ہو، اسلامک لا ہو، جورسپروڈنس ہو، ہم اس کو اپنی لائف کے اندر امپلیمنٹ کر کے اس سے ہم سیٹسفیکشن اور اطمینان نہیں حاصل کر پاتے. جبکہ یہ اسلام، جبکہ یہ شریعت ہمیں مورل، اسپرچل، فزیکل، چاہے وہ اکنامیکل ہو، چاہے وہ پولیٹیکل ہو، چاہے وہ جوڈیشل ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، ہمیں ہر چیز کے اندر یہ سولوشن پرووائڈ کرتا تھا. اینڈ آئی تھنک جو پرابلم دیٹ موسٹ آف اس فیس از، ہمارے پاس سمپلی ٹائم نہیں ہے. ہم اپنی پروفیشنل، سوشل، آکوپیشنل لائفز میں اتنا بزی ہیں کہ ہمارا سارا کا سارا دن وہیں پہ اسپینڈ ہو جاتا ہے. آپ کسی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو دیکھ لیں، ان کے پروجیکٹس، ان کے پریزنٹیشنز، ان کے آرگنگز، ان کی ساری انرجی وہیں پہ کنزیوم کر لیتے ہیں. اب اس بزی اسکیڈول میں اگر کسی کو خواہش ہو بھی دین پڑھنے کی، دین سیکھنے کی، تو اس کو اپنے لیے ایک فیکلٹی ارینج کرنا اتنا پرابلمیٹک ہو جاتا ہے کہ وہ میرے حساب سے، میری کنوینئنس کے حساب سے مجھے وہ سبجیکٹس پڑھا سکیں جو میرے لیے ضروری ہیں. الحمد للہ ایٹ المدرار انسٹیٹیوٹ وی ہیو ٹرائیڈ اور بیسٹ ٹو بریج دس گیپ and provide you with an opportunity جہاں پہ آپ اس دین کی نالج کو اکوائر کر سکیں. اسفہ ایک ایسا پیرلل سسٹم آف ایجوکیشن ہے جو کہ ایگزیکٹولی ڈیزائن ہے. 4 سیمسٹرز، 2 سال کا کورس، 4 ڈیز اے ویک، 2 آورز اے ڈے، اور آپ کی سوشل، بزنس، کارپوریٹ لائف کو ڈسٹرب کیے بغیر آپ کو ایک ایسا موقع دے رہا ہے کہ آپ اسلامک اسٹڈیز کے اندر اپنے کیریئر کو ایکسل کریں. چاہے آپ بزنس مین ہو، چاہے آپ انجینئر ہو، چاہے آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہو، آپ کچھ بھی پروفیشن سے تعلق رکھتے ہو، آپ کے لیے ایک ایسی اپرچونیٹی ہے کہ آپ صفا کے تھرو اپنے اسلامک اسٹڈیز کے کیریئر کو ایکسل کر سکتے ہیں اور اس دین کی خدمت کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر.